بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے.
आका की चटाई की तो वो शान है बल्ला बस नाम के हैं तख्ते सुलेमान वगैरह रख लें वो जो दर पर يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله آدم صاحب بھائی عبد الجبار صاحب کے اسار ثواب کی اس تقریب کے اندر شریک ہیں دعا ہے کہ اللہ رب العزت عبد الجبار صاحب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اس دنیا میں جو بھی آیا اس نے ایک نہ ایک دن اس دنیا کو خیر آباد کہنا ہے ہر جی روح نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے کامیاب وہ لوگ ہیں جنہوں نے اس دنیا میں رہتے ہوئے اپنے رب کو راضی کر لیا تو جب ان کا آخری وقت آتا ہے تو ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ سیدنا جنید بغدادی علیہ الرحمہ آپ کا جب آخری وقت آتا ہے آپ علیل ہوتے ہیں سخت تکلیف کے اندر ہوتے ہیں گھر والے جمع ہوتے ہیں لوگ جمع ہوتے ہیں کہ حضرت کا آخری دیدار کرنے تو لوگ اس انتظار میں ہوتے ہیں کہ چند لمحوں کے بعد حضرت کی روح جسم سے نکل جائے گی تو آپ اس کفیت کے اندر اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ مولا مجھے اتنی طاقت عطا فرما کہ میں کھڑا ہو سکوں اور نماز پڑھوں اور سجدے کی حالت میں ہوں تو تم میری روح کو قبض کر لے سبحان اللہ تو غیب سے آواز آئی اے جنید تو نے کس طرح یہ کہا اتنی طاقت عطا فرما کہ میں نماز پڑھوں اور سجدے کی حالت میں ہوں اور میری روح قبض کی جائے تو ہماری ملک ہے چاہے تو ہم سجدے کی حالت میں تیری روح قبض کریں چاہے تو بستر کے اوپر تو لیٹا ہوا ہو اور اس حالت میں تیری روح قبض کر لیں یہ ہماری مرضی تو ہماری ملک ہے جس حالت میں چاہیں ہم تیری روح کو قبض کر لیں تو جنید بغدادی علیہ الرحمہ اللہ اکبر آپ کی زبان سے نکلتا ہے وجد میں آ جاتے ہیں اور بیٹھ جاتے ہیں عقیدت مندوں نے پوچھا کہ حضرت تھوڑی دیر پہلے تو آپ حرکت نہیں کر سکتے تھے اور آپ اٹھ کر بیٹھ گئے وجہ کیا ہے تو آپ نے ایک جملہ ارشاد فرمایا کہ جس وجہ سے مجھے وجد آیا اللہ اکبر کی صدا بلند کی تکلیف ساری جاتی رہی اور میں بیٹھ گیا اور میں کہ جس رب کے لیے ساری زندگی گزاری اس رب نے آج مجھے قبول کر لیا فرمایا جنید تو میری ملک ہے چاہے تو سجدے میں تیرا روح قبض کرے اور چاہے بستر کے اوپر تو لیٹا ہوا اور تیری روح قبض کر لے میرے دوستو کامیاب وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے اللہ کو راضی کر لیا جب آخری وقت آیا تو اللہ نے کہا کہ تو ہمارا ہے ہم نے تجھے اپنی ملک میں لیا ہوا ہے چاہے تو سجدے میں تیرا روح قبض کریں اور چاہے بستر میں تیری روح قبض کر لیں تو قرآن بھی کہہ رہا ہے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ جب آخری وقت آئے تو بندہ اللہ سے راضی ہو اللہ بندے سے راضی ہو کامیاب وہ لوگ ہیں ہم سب کی ایک نہ ایک دن روح قبض ہونی ہے ہم نے اس دنیا کو چھوڑنا ہے کامیاب وہ ہیں جن پر رب راضی ہو گیا اس کا رسول راضی ہو گیا وہ لوگ دنیا میں بھی کامیاب ہو گئے آخرت میں بھی وہی لوگ کامیاب ہوئے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب پر جب یہ وقت آئے
تو اللہ کہے کہ میں نے تجھے قبول کر لیا ہے اور تو مجھے قبول ہو گیا ہے اور اس حال میں تو اس دنیا کو چھوڑ کر جا رہا ہے کہ میں تجھ سے راضی ہوں اور روح نکلے گی تو تو مجھ سے راضی ہو جائے گا اور میں تجھے جنت عطا فرما دوں گا. دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو دنیا میں رہ کر آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے اور ایمان کی حالت میں اللہ ہم سب کو موت عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آمن الرسول بما انزل علیہ من ربہ والمؤمنون کلنا آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بين احد من الرسل وقالوا سمعنا واطعنا غفرانك ربنا واليك المصير لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. مولا کریم جو کلام اللہ شریف پڑھی گی تام سمرات پیش کی گئے تیری بارگاہ میں پیش کرنے قبول فرما. سواب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حدیتاً تحفتاً پیش کرنے قبول فرما. سب انبیاء کی بارگاہ میں پیش کرنے قبول فرما. حضور کے والدین پاک آل اولاد ازواج مطہرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کی بارگاہ میں پیش کرنے قبول فرما. کتنے بزرگان دین اس دنیا کو چھوڑ چکے ہیں سب کی روح کو سواب پیش کرنے کی جیسے غیر قبائل گناہ معاف فرما. سب کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما. پھر حسوس کر کے کرام اللہ کے نیکیوں کا ثواب عبدالجبار صاحب کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما. کریم رب ان کی زندگی کے صغائر کبائر گناہ معاف فرما. جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما. قبر پر رحمتوں برکتوں کا نزول فرما. کریم رب ان کی قبر کو جنت کی کیاریوں میں سے ایک کیاری بنا. اس خاندان سے تعلق رکھنے والے جتنے افراد اس دنیا کو چھوڑ چکے ہیں سب کی زندگی کے صغائر کبائر گناہ معاف فرما. سب کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما. کریم رب سب کے درجات بلند فرما. پیارے نبی کے گھر کا واسطہ اس گھر میں رحمتوں برکتوں کا نزول فرما. گھر والوں کی جان و مال کی خیر فرما. عزت آبرو کی حفاظت فرما. میرے اللہ ہم سب کو صراط مستقیم عطا فرما. کریم رب ہر بیمار کو شفا عطا فرما. جتنے لوگ بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما. جسمانی روحانی بیماریاں میرے اللہ دور فرما. کریم رب صبر و شکر کے ساتھ زندگی بسر کرنے کی سعادت ہمیں نصیب فرما. کریم رب آستین کے اسد سے پناہ عطا فرما. شریر لوگوں کے شر سے ہمیں محفوظ فرما. یہ دنیا مصیبتوں تکلیفوں پریشانیوں کا گھر ہے. کریم اللہ صبر و شکر کی دولت ہمیں عطا فرما. تیرا قرآن بار بار
بار اعلان کر رہا ہے کہ تو صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے کریم اللہ ہم سب کو صبر کی دولت عطا فرما کریم رب خاتمہ ایمان پر فرما ہماری التجا اپنی بارگاہ میں قبول فرما کریم رب ہم گناہگاروں کے گناہ معاف فرما ہمیں نیکی کی توفیق عطا فرما ہمارے بہن بھائیوں پر اولاد پر کرم فرما سب کو تقوی کا نور عطا فرما ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا انك انت العزيز الحكيم وصلى الله على حبيبه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا رب.